बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं दोस्तों? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और दुआ है कि अल्लाह ताला की रहमतें और बरकतें आप पर सदा बरसती रहें। दुरूद व सलाम हो नबी आखिर-ज़मान हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ात बाबरकत पर जो वजह तख्लीक़ कायनात है। आज की इस वीडियो में हमारा मौज़ू रहेगा कि सऊदी अरब और पाकिस्तान ने जो जंगी मशक़ें की हैं माजी करीब में या माजी बईद में, उनकी तफसील क्या है। कोशिश करेंगे कि उन तमाम जंगी मशकों को हम वन बाय वन डिस्कस करें और देखें कि सऊदी अरब और पाकिस्तान के जो डिफेंस के रिलेशन हैं, डिफेंस ताल्लुकात हैं, वो किस नौइयत के रहे हैं माजी बईद और माजी करीब में। सिर्फ ये जो डिफेंस डील हुई है, सिर्फ ये नहीं कि इससे पहले पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान कोई डिफेंस के मामलात अच्छे नहीं थे, बल्कि शुरू से ही पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान डिफेंस रिलेशंस बहुत अच्छे रहे हैं। और अब जो सिनेरियो बन गया है वार फील्ड्स में, उसमें कोई भी मुल्क तन तनहा किसी भी दुश्मन का मुकाबला नहीं कर सकता। जैसे जैसे दुनिया के दूसरे जो डिपार्टमेंट्स हैं उन्होंने तरक्की की है, वैसे ही वार फील्ड जो है एक बहुत बड़ा सब्जेक्ट बन गया है। आजकल की जो मॉडर्न जंगें हैं वो फौजियों की तादाद और जहाज़ों की तादाद की बजाय वो ज़्यादातर टेक्निकल पॉइंट्स से देखी जाती हैं। साइबर क्राइम्स हों या फिर सैटेलाइट का निज़ाम या डिफेंस सिस्टम, जिस मुल्क के पास ये तीनों चीज़ें ज़्यादा मजबूत होंगी, उसका डिफेंस आने वाले दिनों में उतना ही ज़्यादा मजबूत से मजबूत होता चला जाएगा। बात की जाए अगर फौजी एतबार से पाकिस्तान की, तो पाकिस्तान अल्हम्दुलिल्लाह दुनिया की उन चंद अफवाज में पाकिस्तान का शुमार होता है जो अपनी स्ट्रेंथ के लिहाज से और अपनी स्ट्रेंथ दोनों के लिहाज से, अपनी पावर के लिहाज से दुनिया की जो मानी हुई फौजें हैं उसमें शुमार होती हैं। इसी तरह इसी की बदौलत दुनिया के दूसरे ममालिक पाकिस्तान की जो अफवाज की पेशा वराना महारतें हैं, स्किल्स हैं, उनसे फ़ायदा उठाने के लिए पाकिस्तान के साथ जंगी मशकें करते हैं। जंगी मशकों में नाज़रीन सिर्फ एक मुल्क को फ़ायदा नहीं होता, बल्कि दोनों ही ममालिक की अफवाज एक दूसरे के एक्सपीरियंसेस से फ़ायदा उठाती। हिस्ट्री में चले जाएं तो पाकिस्तान की जो सऊदी अरब के साथ डिफेंस हिस्ट्री है ये बहुत लॉन्ग है। 1980 की दिहाई में पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान जो जंगें मशकें की गईं उनका नाम था नुसरत, यानी नुसरत अल्लाह ताला की मदद को बोलते। तो नुसरत के नाम से पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान 80s की जो दिहाई है, 1980 का जो अशरा है, उसमें जो मशकें की गई उसका नाम था नुसरत। इसमें पाकिस्तान एयरफोर्स और आर्मी, इसी तरह सऊदी अरब की आर्मी और एयरफोर्स ने इसमें भरपूर शमूलियत की हिस्सा लिया और एक दूसरे की स्किल से ज़्यादा फ़ायदा उठाया। 80s के बाद नाज़रीन, जैसा कि आपको पता है कि सऊदी अरब की सिक्योरिटी को ज़्यादा खदशात महसूस होना शुरू हुए, तो पाकिस्तान ने परमानेंटली अपने कुछ दस्ते जो हैं वो सऊदी अरब में ही स्टेशन कर दिए। सऊदी अरब के ख़ास तौर पर यमन बॉर्डर पर पाकिस्तान की जो मौजूदगी है वो तकरीबन पिछले 20-30 साल से मुसलसल चली आ रही है, जिसकी बदौलत पाकिस्तान ना सिर्फ अपने बरादर इस्लामी मुल्क सऊदी अरब की सिक्योरिटी को यकीनी बना रहा है, बल्कि मुकद्दस जो मकामात हैं मक्का मुकरमा में खाना काबा और मदीना मुनव्वरा में मस्जिद नबवी, इसकी सिक्योरिटी पाकिस्तान की हमेशा से अव्वलीन तरजीह रही है। हालिया दिनों में जो पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान मुआहदा तय पाया है, उसमें सबसे अहम जो शिक है उसमें यही बात है कि जो हज्जाज मुकद्दस है, खाना काबा और मस्जिद नबवी जो है, इनकी सिक्योरिटी के जो फ़राइज़ हैं वो भी पाकिस्तान की फ़ौज ही सरअंजाम देगी। आगे चलें तो उसके बाद जो पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान मशकें हुई 2000 की दहाई में, यानी 21वीं सदी के आगाज़ में पहले अशरे में, उनका नाम था अल समी और अल समसाम।
السمی اور السمسام جو ہے ان کی ایک سیریز ہے جو پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان مشقیں کی گئی ہیں فوجی اس کے لحاظ سے۔ اس میں سب سے جو اہم بات ہے وہ ناظرین آپ سے شیئر کرتے چاہیں کہ ان مشقوں میں پاکستان کا جو اسپیشل سروسز گروپ ہے SSG یعنی ہمارے جو کمانڈو ہیں اور سعودی عرب کے جو کمانڈوز ہیں انہوں نے اپنی سکلز ایک دوسرے سے شیئر کی اور ان مشقوں میں بھرپور حصہ لیا۔ اس کے علاوہ سمسام 2 جو ہے یہ بھی انتہائی اہم نوعیت کی مشقیں تھیں جو کہ پاکستان کے شہر جنگ کے آس پاس ان کی ریہرسلز کی گئی، مشقیں کی گئیں۔ اس کا جو پراپر اور سب سے واضح مقصد یہ تھا کہ پاکستان میں جو دہشت گردی کی لہر آئی ہوئی ہے اس سے کیسے نبردآزما ہوا جائے، کیسے نپٹا جائے۔ سمسام 2 کا یہ سب سے اہم آبجیکٹو اور پرپس تھا۔ اس کے بعد اگر بات کی جائے السمی اور ضرب الشہین، یہ 2 نام رکھے گئے ہیں اگلی جو ایکسرسائز پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان کی گئی، یہ تقریباً 2020 21 22 اس عشرے میں ان سالوں میں یہ مشقیں کی گئی ہیں سعودی عرب اور پاکستان کے بیچ میں۔ نام تھا السمی اور ضرب الشہین۔ ان میں دفاعی جو مصنوعات ہیں ان کی پیداواری صلاحیت کو بڑھانے اور ایک دوسرے کی جو مقامی سطح پر دفاعی مصنوعات تیار کی جا رہی ہیں ان سے استفادہ حاصل کرنے کی جو ایکسپیرینسز ہیں وہ ایک دوسرے سے شیئر کیے گئے، جو ان مشقوں کا سب سے بڑا مقصد تھا۔ ان مشقوں میں پاکستان آرمی، ایئر فورس اور نیوی تینوں نے ہی شمولیت اختیار کی۔ اسی طرح سعودی عرب سے سعودی عرب کی آرمی، سعودی عرب کی ایئر فورس اور سعودی عرب کی جو نیوی ہے، ان تینوں فورسز نے آپس میں اب ایک دوسرے کی جو ایکسپیرینسز ہیں ان سے استفادہ حاصل کیا۔ آگے چلیں تو ہر سال یا ہر 2 سال بعد پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان جو جنگی مشقیں ہوتی ہیں ان کا نام ہے نسیم البحر۔ نسیم البحر جو ہے یہ بیسیکلی سولرلی صرف اور صرف نیوی کی جنگی مشقیں ہیں، یعنی پاکستان کی اور سعودی عرب کی جو نیوی ہے، سمندروں کے جو محافظ ہیں وہ ایک دوسرے کے ایکسپیرینس کو شیئر کرتے ہیں نسیم البحر میں۔ یعنی پاکستان اور سعودی عرب جو ہے وہ جنگی مشقیں اپنے سمندروں کی حفاظت کے لیے ایک دوسرے کے ایکسپیرینسز شیئر کیے جاتے ہیں۔ آنے والے دنوں میں جو ایک بڑی ہی دلچسپ کسی سورسز سے بات پتہ چلی ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان جو ہے وہ اپنا ایک طیارہ بردار بحری جہاز جو ہے وہ بنانے کی طرف گامزن ہے۔ اس سے پہلے امریکہ، چائنا، رشیا اور انڈیا کے پاس طیارہ بردار اپنے جہاز ہیں، جبکہ ترکی بھی اسی اپنے آخری مراحل میں ہے طیارہ بردار جہاز بنانے کے۔ اب پاکستان جو ہے اسے بھی ایک شنوید ملی ہے، ایک نوید ملی ہے کہ آنے والے دنوں میں پاکستان اور اس کو جو فنڈنگ کرنے والا ملک کوئی اور نہیں ہوگا بلکہ سعودی عرب جو ہے یہ پاکستان کو فنڈنگ کرے گا، اور پاکستان آنے والے دنوں میں انشاءاللہ اپنا خود ساختہ جو طیارہ بردار جہاز ہے وہ بنانے میں انشاءاللہ کامیاب ہو جائے گا۔ اس میں ترکی، پاکستان مل کر اپنی ایک دوسرے کی جو سکلز ہیں اس سے فائدہ اٹھائیں گے، جبکہ فنڈنگ کی جو خبریں ہیں وہ سعودی عرب سے آ رہی ہیں کہ سعودی عرب اس میں بھی فنڈنگ کرے گا اور پاکستان اپنا طیارہ بردار بحری جہاز بنانے میں کامیاب ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ پچھلی ویڈیو میں جیسا میں نے شیئر کیا تھا کہ پاکستان کا جو 5th جنریشن فائٹر جیٹ کا پروگرام تھا PFX یعنی پاکستان فائٹر ایکسپیریمنٹل، اور اس کو فاز کا نام دیا گیا تھا۔ فاز پروگرام شروع کیا گیا تھا پاکستان میں، جو فائنینشیل کرائسس اور کچھ وجوہات کی بنا پر سردموری کا شکار تھا، ایک دفعہ سے روک دیا گیا تھا۔ اب سننے میں آ رہا ہے کہ سعودی عرب اسے بھی فنڈنگ کرے گا اور پاکستان دوبارہ سے فاز کو ریوائیو کر کے اپنا خود ساختہ 5th جنریشن فائٹر جیٹ بنانے میں انشاءاللہ کامیاب ہو جائے گا۔ وہ دن دور نہیں جب پاکستان ایئر فورس خود ساختہ 5th جنریشن فائٹر جیٹ کے جو پروگرام ہے
جو کلب ہے فائٹر جیٹ کا 5th جنریشن کا، اس میں شامل ہو جائے گی، اور پاکستان نہ صرف اپنے لیے بلکہ دوسرے ممالک کو بیچنے والے ورژن بھی بنانے میں انشاءاللہ ضرور کامیاب ہو جائے گا۔ امید ہے کہ آج کی آپ کو ہماری چھوٹی سی کاوش ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر ہماری ویڈیو پسند آئے تو کمنٹ سیکشن میں جا کر ہمیں داد ضرور دیا کریے، اپنے کمنٹس جو ہیں پازیٹیو کمنٹس سے ہمیں ضرور مستفید کریے گا۔ اس کے ساتھ اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ اللہ حافظ و السلام۔ اور آخر میں زوردار نعرہ، پاکستان زندہ باد۔